أمين خد كريم ابني يا رجيم ابني رسولوں کے آقا کی تصویر ہے ہرے جھنڈے کے شہزادے ہرے جھنڈے کے شہزادے بڑے پیر دستگیر ہرے جھنڈے کے شہزادے بڑے پیر دستگیر بڑے پیر دستگیر حوصلہ آدم بڑے پیر دستگیر بڑے پیر حوصلہ آدم وہی مدد کے لیے تصویر ہے بڑے پیر بے شک بڑے پیر
Oh, Dada Hasan, tumhare,
بڑے گھرانے والے تھے بڑے پیر دستگیر آسان کرو یا پیر مشکل فہد کی مشکل سعد کی مشکل ایوب کی مشکل داؤد کی مشکل کبیر کی مشکل ہم سب کی آسان کرو یا پیر آسان کرو یا پیر لاکھوں کو پار اتارے تھے لاکھوں کو پار اتارے تھے بڑے پیر دستگیر بڑے پیر دستگیر بڑے پیر حوصلہ بڑے پیر دستگیر بڑے پیر دستگیر ہرے جھنڈے کے شہزادے بڑے پیر دستگیر